अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, वेलकम टू माई यूट्यूब चैनल पाक फोर्स गेज। व्यूअर्स, पाकिस्तान एयर फोर्स में कमीशन ऑफिसर की जॉब अनाउंस हुई है, जिसमें परमानेंट कमीशन, शार्ट सर्विस कमीशन, स्पेशल पर्पस शार्ट सर्विस कमीशन, ये तमाम अनाउंस हुई हैं डिफरेंट ब्रांचेस में। तो डिफरेंट कैडर और ब्रांचेस के बारे में मैं आपको अपने चैनल पे पहले भी बताया है, वीडियो मौजूद है, आप चेक कर सकते हैं। इसके अलावा आज जो स्पेशली मैं आपको बताना जा रहा हूँ वो है एडमिन और स्पेशल ड्यूटीज़ के बारे में। तो एडमिन और स्पेशल ड्यूटीज़ ब्रांच में क्या क्या ड्यूटीज़ होती हैं, वो क्या इनरोल होते हैं, उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी क्या होती है, क्या रैंक होता है, क्या सैलरी होती है, ये काफ़ी सारा सवाल है। तो इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि एडमिन एंड स्पेशल ड्यूटीज़ A&SD ब्रांच के बारे में। तो बेसिकली A&SD ब्रांच क्या होती है, जैसे कि इसके नेम से पता है कि एडमिन एंड स्पेशल ड्यूटीज़। एडमिन का तो सबको तकरीबन पता होता है, लेकिन स्पेशल ड्यूटीज़ के बारे में बताऊंगा कि वो क्या होती हैं, स्पेशल ड्यूटीज़ से क्या मुराद है। एडमिन में एडमिन ड्यूटीज़ होती हैं, एडमिनिस्ट्रेशन संभालनी होती है। तो ये बेसिकली इस तरह के कैडर या ब्रांच बनाई गई है कि इसमें डिफरेंट ड्यूटीज़ ली जाती हैं। जैसे इंजीनियरिंग में सिर्फ इंजीनियरिंग की, अकाउंट्स में सिर्फ अकाउंट्स के रिलेटेड होते हैं, आईटी में सिर्फ इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के हवाले से, लेकिन इसमें डिफरेंट कैटेगरी होती है। ये मैं आपको इसी वीडियो में बताऊंगा। तो बेसिकली इससे पहले मैंने भी बता दिया, आप वीडियो को गौर से सुने, इंशाल्लाह इसी में आपके तमाम सवालों के जवाब होता है। बाद औक़ात ऐसा हुआ है कि पिछली वीडियो जो मैंने अपलोड की है उसके बाद से भी वही सवाल पूछ रहे हैं जो मैंने बता दिए ऑलरेडी, कमेंट सेक्शन में वही सवाल आते हैं। तो गौर से सुने, इंशाल्लाह आपके तमाम सवालों का जवाब इसी वीडियो में मिल जाएंगे A&SD के रिलेटेड। तो इसमें मैं आपको बेसिकली बताना चाहूँगा, एडमिन एंड स्पेशल ड्यूटीज़ के लिए इन्होंने इंटर मांगी हुई है 4 साल की, जो है इसकी बेसिक ट्रेनिंग है। 4 साल ट्रेनिंग के बाद एविएशन मैनेजमेंट में आपको जो BS की डिग्री है वो दी जाएगी। तो बाकी इसके अलावा इसमें जो ख़ास क्वेश्चंस आते हैं कि ड्यूटीज़ के हवाले से, सैलरीज़ के हवाले से, अकामोडेशन तमाम ऑफिसर को सेम होती है, मेडिकल फैसिलिटी भी सेम होती है, इस पर ज़्यादा डिस्कस नहीं करेंगे। जो मेन फोकस है डिस्कस करने का वो है कि इनकी ड्यूटीज़ क्या होती है और टेस्ट के बारे में कि टेस्ट कैसे होते हैं या किस हवाले से। एडमिन और स्पेशल ड्यूटीज़ के टेस्ट FAC बेस पे होते हैं, ICS या इंटर बेस पे जो आपने किया हुआ है उसी बेस पे होता है। तो इंटेलिजेंस के बाद आपके सब्जेक्टिव टेस्ट होता है, जिसमें ICS से रिलेटेड, FAC से रिलेटेड कुछ सब्जेक्ट का मेल जोल होता है। तो उसमें मैं इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो पे आपको तमाम कैटेगरी का एक ही बता दूंगा, क्योंकि 15 अगस्त के बाद स्लिप्स आनी है, उसके बाद ही टेस्ट स्टार्ट होंगे, तो तब तक टाइम है। फ़िलहाल इस वीडियो पे हम फोकस करते हैं कि आपको बताऊंगा मैं इसमें कि सबसे पहले जो हम इसमें स्टार्ट करते हैं वो इसके क्राइटेरिया के बारे में, कि इसमें क्राइटेरिया क्या क्या है, क्या क्या चीज़ें हैं। और जिनके पास FAC की सनद नहीं है या मैट्रिक की सनद नहीं है, उनके लिए भी ख़ास एक मैसेज है, वो भी मैं आपको बताता हूँ इसमें क्या हल हो सकता है। तो इसमें बेसिकली इन्होंने 29 एडमिन एंड स्पेशल ड्यूटीज़ जो कोर्स है, ये 29वां कोर्स है जिसमें ये इनरोल कर रहे हैं। ये परमानेंट कमीशन में आ जाता है। इसमें शार्ट सर्विस कमीशन भी है, परमानेंट कमीशन भी है, लेकिन ये परमानेंट कमीशन के बारे में बात कर रहे हैं। 18 से 22 साल इन्होंने मांगी है, ये जो कि 9 अप्रैल 2023 को होनी है, यानी कि 9 अप्रैल से आपकी ट्रेनिंग स्टार्ट होनी है। मेल फीमेल दोनों अप्लाई कर सकते हैं इसमें। तो फीमेल ज़्यादातर मोस्टली पूछते हैं कि इसमें लॉजिस्टिक्स ठीक है या A&SD ठीक है, कौन सी ब्रांच ठीक है। तो लॉजिस्टिक इज़ द बेस्ट, वो इससे सही है। इसके बाद फिर एडमिन एंड स्पेशल ड्यूटीज़ सेकंड नंबर पे मैं आपको प्रायोरिटी दूंगा कि आप इसको प्रायोरिटी दें। अनमैरिड होने चाहिए, मेल हो या फीमेल। तो उसी हिसाब से अगर आप इंगेज हैं या निकाफाइड हैं तो उसी हवाले से आप बता दें, लेकिन मैरिड यानी कि रुखसती होना वो एक इशू है, आप वो बता देंगे रुखसती हो गई है, उस पर आपको मसला हो सकता है। लेकिन अगर आप निकाफाइड हैं तो उससे कोई इशू नहीं है, आप निकाह जमा करा दें, आप ज्वाइन कर सकते हैं। इन पे मिनिमम हाइट आप देख सकते हैं वही सेम है। कैंडिडेट के 60% मार्क्स होने चाहिए इनके फर्स्ट डिवीजन। FAC में प्री मेडिकल, कंप्यूटर साइंस, प्री इंजीनियरिंग, A लेवल भी इसी तरह। और FAC के जो सब्जेक्ट हैं उनमें मैथ, स्टेटिक्स, कंप्यूटर साइंस और बायोलॉजी, कोई दो कम्बिनेशन फिर भी चल जाएगा। लेकिन इसमें क्वेश्चन ये आता है कि बाद लोगों ने गलती से कंप्यूटर साइंस रख दी है या ICS सेलेक्ट कर दी है, कुछ भी ऐसी गलती हो जाती है तो उसका कोई इशू नहीं है। नेम में थोड़ी बहुत गलती आती है, कोई इशू नहीं है। डेट ऑफ बर्थ में इशू हो गया, कोई इशू नहीं है, आप अप्लाई करें। जब आप टेस्ट देने जाएंगे
تب آپ وہاں جا کے جب آپ کے کریڈینشیل ویریفائی ہوں گے، آپ کے تمام ڈاکومنٹ چیک کریں گے، سلپ چیک کریں گے، پھر بھی اس کے بعد ہی آپ کو ٹیسٹ پہ بیٹھنے دیں گے۔ تو اس دوران وہ آپ کی یہ غلطی درست کر دیں گے اور کمپیوٹر پہ بھی درست انٹری کر دیں گے، جو آپ ایکچوئل ان کو دکھائیں گے، فزیکلی ان کو پرووائڈ کریں گے کہ یہ ڈاکومنٹس ہیں، یہ میرے میٹرک کے مارکس ہیں، غلطی سے میں نے یہ مارکس لکھ دیے، یہ میرے ایف ایس سی کے مارکس تھے یا یہ میری سبجیکٹ تھا تو غلطی سے یہ لکھ دیا، تو وہ درست کی ہو جاتی ہے اور آن لائن بھی وہ انٹر کر دیتے ہیں۔ اگر آپ کو پھر بھی پیشنس نہیں ہے، آپ نہیں صبر کر سکتے، تو پہلے چلے جائیں، کل چلے جائیں سلیکشن سینٹر پہ، کریکشن کرا لیں، وہ اسی ٹائم آپ کو کریکشن کر دیں گے، آپ کی سلپ پہ ہی انٹری وہ بنا کے دیں گے۔ چونکہ سلپ ابھی آئی نہیں ہے تو آپ اس پہ فی الحال نہیں کر سکتے، سلپ آئے گی تبھی آپ اس پہ کریکشن کرا سکتے ہیں۔ تو اس کے بعد جو ہے نا کچھ ایسے ہیں، اس کی یہ مسٹیک تو آپ کو تقریباً سمجھ آ گئی ہوگی کہ کس طرح درست ہو سکتی ہے۔ پھر نیکسٹ پہ بڑھتے ہیں کہ ان کی ڈیوٹیز کے حوالے سے 4 سالہ ٹریننگ کے بعد آپ کو ایز اے فلائنگ افسر آپ جوائننگ کریں گے، جو کہ 2 سے 3 سال بعد فلائٹ لیفٹیننٹ اور سوان اسکواڈرن لیڈر، گروپ کیپٹن، ایئر کموڈور تک جاتے ہیں، جو کہ آرمی کے بریگیڈیئر کے ایکول ہے ایئر کموڈور۔ اس سے زیادہ نہیں ان کی پروموشن ہوتی ایڈمن اینڈ اسپیشل ڈیوٹیز کی، کوئی خاص ہی ہو جائے، لیکن لاجسٹکس میں بھی یہی سیم ہے۔ تو باقی میں تو آپ کو یہ کہوں گا فرسٹ چوائس وہ ہے، وہ ایزی ہے، زیادہ آپ کا اس میں ہے۔ اس میں میں آپ کو وہ پوری بتا دیتا ہوں کہ بات کیوں میں لاجسٹک کو کہہ رہا ہوں۔ ایڈمن اینڈ اسپیشل ڈیوٹیز بیسکلی ایڈمنسٹریشن کے حوالے سے ڈیوٹیز ہوتی ہیں، بیس پوری ایئر بیس کا ہو گیا ایڈمن، لیکن وہ چونکہ بعد میں جب پروموشن ہوتی ہے سینئر بندہ پوری بیس کا ایڈمن افسر ہوتا ہے، لیکن جو نیولی ریکروٹڈ ہوتے ہیں فلائنگ افسر یا فلائٹ لیفٹیننٹ، ان کو وہ سیکیورٹی برانچ میں بھجوا دیتے ہیں ایز اے سیکیورٹی افسر یا سیکیورٹی انچارج، کسی سیکشن کا انچارج بھی ہو سکتا ہے، ضروری نہیں ہے پورے سیکیورٹی کا انچارج ہو۔ سیکیورٹی کے آفس میں کسی بھی سیکشن کا وہ انچارج ہو سکتا ہے، جیسے کہ وہاں پہ مختلف سیکشن ہوتے ہیں، پولیس کا الگ سے سیکشن ہو گیا اور ان کی جو ایجنسیز ہوتی ہیں ان کا الگ سے سیکشن ہو گیا، کسی بھی اس کا وہ اس کو انچارج بنا دیتے ہیں۔ تو بیسکلی یہی بات ہوتی ہے۔ تو اب جو ہے نا اس پہ جاتے ہیں، وہ ہو گیا، وہ اسی میں ڈیوٹیز کرتے ہیں۔ فلائی لیفٹیننٹ بھی اسی طرح سیکیورٹی آفیسر کی ڈیوٹیز انجام دیتے ہیں، جو کہ اسپیشل ڈیوٹیز میں آتی ہیں۔ یہ نہیں کہ آپ ایک جگہ پہ یا انیشیل آپ ایک بیس پہ سیکیورٹی افسر ہے تو دوسری بیس پہ بھی آپ سیکیورٹی افسر ہوں گے، ضروری نہیں ہے۔ دوسری بیس پہ آپ ایڈمن افسر ہو سکتے ہیں یا اس طرح کی کوئی اور یونٹ ایڈمن افسر ہو سکتے ہیں یا بیس ایڈمن افسر ہو سکتے ہیں، تو اسی حساب سے آپ کی ڈیوٹیز ہوتی ہے۔ تو اس پہ بات کر رہے تھے، جو سیکیورٹی آفیسر ہوتا ہے وہ فلائنگ افسر یا فلائٹ لیفٹیننٹ تک ہوتا ہے، پھر وہ جب اسکواڈرن لیڈر یا اس سے آگے ونگ کمانڈر، گروپ کیپٹن بن جاتا ہے تو وہ ایڈمن افسر بن جاتا ہے۔ تو بیسکلی ایڈمنسٹریشن کے گرد ہی گھومتی رہتی ہے، کیونکہ سیکیورٹی افسر کا بیسک مقصد یہ ہے کہ ایڈمنسٹریشن یا ایڈمنسٹریشن ریلیٹڈ ان کو دیکھنا، یا ان کے ایک اور یونٹ ہوتا ہے جس کو پرسونل یونٹ کہتے ہیں یا پرسونل اسکواڈرن کہتے ہیں، تو وہ اس کا بھی انچارج ہوتا ہے جب وہ اسکواڈرن لیڈر یا فلائٹ لیفٹیننٹ اس طرح ہوتا ہے۔ تو ان کے اوور آل ایڈمن کی ڈیوٹیز ہوتی ہیں۔ اسپیشل ڈیوٹیز میں نے آپ کو بتا دیا، سیکیورٹی ڈیوٹیز یا سیکیورٹی انچارج ہوتا ہے، جو ان کے سیکیورٹی سے ریلیٹڈ سیکشن ہے، جس میں کنٹرول کا آفس ہو گیا، جس میں وہ پورے ایریا کا کنٹرول کرتے ہیں، اور یا پھر کوئی بھی سیکشن ہو گیا، ایجنسی جو ان کی ہوتی ہے وہ بھی سیکیورٹی میں آ جاتی ہے، پولیس بھی ان کی سیکیورٹی میں آ جاتی ہے۔ تو اب لاجسٹک کے بارے میں اس میں تھوڑا سا ایڈ کرنا چاہوں گا۔ لاجسٹک میں اس طرح کی ڈیوٹیز نہیں ہوتی، صاف ستھری ڈیوٹی ہوتی ہے، ڈیسک کی ڈیوٹی ہوتی ہے، آپ کا انٹریکشن ہوتا ہے پوری بیس کے لوگوں کے ساتھ۔ تو آپ کو آپ کی اپنی جو ڈگری ہوتی ہے، گریجویشن ہے، بی بی اے یا ایم بی اے یا بی کام ہے، وہ آپ کی یوٹیلائز ہو جاتی ہے، آپ کو اس حساب سے ایکسپیرینس مل جاتا ہے۔ آپ 5 سال کریں، 10 سال کریں، اس کے بعد آپ کہیں بھی جوائن کر سکتے ہیں، آپ کا ایکسپیرینس ہو جائے گا، وہ یوٹیلائزیشن میں آ جائے گا جو آپ نے پڑھا ہے۔ لیکن ایڈمن اور اسپیشل ڈیوٹیز میں ایسا کچھ نہیں ہوتا، زیادہ سے زیادہ ایک کہیں آپ تھانے دار لگ گئے تو وہ کوئی ایکسپیرینس پہ نہیں آتا، وہ تو بس ایسے روب والی پوسٹیں ہوتی ہیں، تو اس طرح کی بات ہو جاتی ہے۔ باقی اس کے علاوہ میں آپ کو بتانا چاہوں گا ٹیسٹ وائز دونوں سیم ہی ہوتے ہیں، لیکن لاجسٹک کا تھوڑا سا مشکل اس لیے ہوگا کہ وہ گریجویشن بیس یا ماسٹر بیس پہ ہوگا، لیکن آپ نے وہ چیز پڑھی ہوگی،
FSC پہ صرف وہی ہوگا، لیکن لاجسٹک میں آپ نے وہ چیز پڑھی ہوگی BCom میں، BBA میں، MBA میں، MSc میں، MCS میں، وہ تمام کینڈیڈیٹ جو اپلائی کر سکتے ہیں انہوں نے وہ چیز پڑھی ہوگی۔ تو اس کے علاوہ اگر پھر بھی کوئی سوال ہے تو آپ کمنٹ سیکشن میں پوچھ سکتے ہیں۔ میرے خیال تقریباً میں نے اس ویڈیو میں آپ کو ساری باتیں کنسیل کر دی ہیں جتنے میرے نالج میں تھی، میرے علم میں آئی۔ تو اس کے علاوہ بھی کوئی کوشچن ہو تو آپ کمنٹ سیکشن میں پوچھیے گا۔ باقی جن لوگوں نے کمنٹ کیا ان کے ریپلائز میں نے تقریباً دے دی ہیں، جن کے رہتے ہیں انشاءاللہ سوچ رہا ہوں کہ نیکسٹ ویڈیو ان تمام کمنٹس پہ بتا دوں، ان کو ایکسپلینلی سمجھا دوں کہ بھئی آپ کا سوال کیا ہے اور اس کا جواب یہ ہے۔ لیکن جو چنندہ مجھے یاد تھے وہ میں نے آپ کو ان کے جواب اسی ویڈیو میں دے دیے ہیں۔ اس کے علاوہ اپنا خیال رکھیے گا، ویڈیو کو دوستوں کے ساتھ شیئر کیجیے تاکہ ان کا بھی بھلا ہو۔ تو لائک اینڈ شیئر وہ تو بنتا ہے۔ باقی اپنا خیال رکھیے گا، ٹیک کیئر، اللہ حافظ۔